नाज़रीन, आप देख रहे हैं रेड लाइन इस्लामाबाद स्टूडियो से लाइव। सारी दुनिया के अंदर तबाही मची हुई है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को ये पड़ी हुई है कि ईद के बाद हमने एहतजाज करना है और एहतजाज करते हुए हमने जो फ़ोर्स बनानी है, उस फ़ोर्स के जो रज़ाकार हैं उनसे हमने किस किस्म का वादा लेना है। और वादा ये है कि आप गोलियाँ खाने के लिए तैयार हो जाएँ। इसके ऊपर जुनैद अकबर साहब की हम आपको एक वीडियो दिखाएँगे, साथ उसके ऊपर एक रद्द-ए-अमल भी दिखाएँगे जिसमें सवाल उठाए जा रहे हैं कि आपके अपने बच्चे कहाँ हैं। लेकिन जो बड़ी स्टोरी है आज की, उसका ताल्लुक उस फैलती हुई जंग से है जिसने दुनिया को हिला के रख दिया है। कल अमेरिका ने अपने खौफनाक तरीन बॉम्ब दोबारा से इस्तेमाल किए। 8 महीने पहले उसने ईरान की न्यूक्लियर तंसीबात के ऊपर ये बॉम्ब फेंके थे। अब उसने आबनाए हुर्मुज़ के किनारे के ऊपर ये बॉम्ब फेंके हैं। बंकर बस्टर्स 5000 पाउंड्स वाले ये बॉम्ब उसने फेंके हैं और कहा है कि हमने उनको तहस नहस कर दिया है वहाँ पर। साथ डोनाल्ड ट्रंप ने बॉम्ब्स के साथ साथ ट्वीट्स भी फेंके हैं और एक ट्वीट में वो ये कह रहा है कि क्या हो अगर हम इस दहशतगर्द ईरानी रियासत को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दें। फिनिश ऑफ का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। और उसके बाद हम पूछेंगे अपने तमाम इत्तेहादियों से कि अब आप का क्या ख्याल है, हमें ज्वाइन करेंगे या नहीं करेंगे। इन मामलात के ऊपर हम बात करते हैं। हमारे पास हुसैन हक्कानी साहब मौजूद हैं, अमेरिका में पाकिस्तान के साबिक सफ़ीर, माहिर बैनुल अक़वामी अमूर। आपका बहुत शुक्रिया हक्कानी साहब। आई विल बी विद यू इन अ मिनट। नाज़रीन, हम आपको ये भी बता दें कि इसी प्रोग्राम में हम आपको तेहरान की ताज़ा तरीन सूरत हाल के लिए लाइव लिए चलेंगे, जहाँ से हमें जॉन हुसैन ज्वाइन कर रहे होंगे। वो हमें बता रहे होंगे कि तेहरान में इसराइल के इस प्लान के बाद कि अब जो भी उनका अफसर है अहम, उसको हमने असैसिनेट कर देना है। सूरत हाल क्या है, तेहरान के अंदर से ख़बर आपको बराह रास्त लेके देंगे। और फिर प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में डॉक्टर शीरीन मज़ारी हमें ज्वाइन करेंगे कि इस फैलती हुई जंग के तबाहकुन नताइज क्या हो सकते हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। हुसैन हक्कानी साहब, स्ट्रेट अप टू यू। ये डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अगर हम इस दहशतगर्द रियासत को फिनिश ऑफ कर दें, और उसमें उसने वो कोट एंड कोट का लफ्ज़ इस्तेमाल, फिनिश ऑफ कर दें तो क्या होगा। तो हमें इसमें से कुछ समझना चाहिए कि फिनिश ऑफ से क्या मुराद है। अब उसने बंकर बस्टर भी गिरा दिए, 8000 हमले भी कर दिए, 9000 टारगेट्स को निशाना बना लिया। तो फिनिश ऑफ को आप कैसे रीड करते हैं? मैं डोनाल्ड ट्रंप साहब के अल्फाज पर को बहुत ज़्यादा तवज्जो नहीं करता। उसका सबब यह है कि वो अल्फाज के चुनाव में को बहुत एहतियात करने वाले फ़र्द नहीं हैं। वो बात कहते हैं जो उनके ख्याल में उनके जज्बात की तर्जुमानी करती है और उनकी बेस के जज्बात की तर्जुमानी करती है। ये यकीनी बात है कि बहुत सारे लोग हैं इसराइल में, अमेरिका में, जो चाहते हैं कि ईरान की रियासत बहुत ही कमज़ोर हो जाए, ख़त्म हो जाए और मौजूदा जो क़यादत है वो तो बिल्कुल ख़त्म हो जाए। लेकिन क्या ऐसा करना कहीं पे भी मुमकिन रहा है? नाज़ी जर्मनी के ऊपर इतनी बमबारी की गई, उसके बाद मुल्क तबाह हो गया, हिटलर ने खुदकुशी कर ली, लेकिन नाज़ी बहरहाल मौजूद रहे। और आज हम देख रहे हैं कि नाज़ी नज़रियात के लोग दोबारा से जर्मनी में सर उठा रहे हैं। तो ये फिनिश ऑफ एक जुमला है, कोई स्ट्रेटजी नहीं है। अच्छा, अब स्ट्रेटजी को हम समझना चाह रहे हैं आपसे, क्योंकि एक तरफ से वो कल अपने इत्तेहादियों को बुलाते रहे, इत्तेहादी नहीं आए, फिर अब उन्होंने कहना शुरू कर दिया मुझे आपकी ज़रूरत नहीं है। अब इसराइल की तरफ से जो ईरान की नीम सरकारी एक न्यूज़ एजेंसी है, उसके मुताबिक जनूबी पारस की गैस फील्ड में जो पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स के ऊपर हमले हुए हैं। ईरान का मानना है कि अमेरिका और इसराइल ने ये जॉइंट हमले किए हैं। और साथ उन्होंने ये भी कहा है कि इसके बाद अमेरिका की जितनी बेसिस हैं वो अब हमारे लिए लेजिटिमेट टारगेट हैं। तो दूसरी तरफ से प्रोवोकेशन भी बहुत ज़्यादा है और हमले भी तवातर से जा रहे हैं। तो ज़रा कोई ना कोई स्ट्रेटजी तो है इन हमलों के पीछे। बिल्कुल है, और मुझे ये लगता है कि उस स्ट्रेटजी का एक जुज ये है कि किसी न किसी मरहले पर वो अरब ममालिक जो अब तक ईरान के हमले बर्दाश्त कर रहे हैं वो जवाबी हमले करने शुरू करेंगे। और ये मेरा ख्याल है कि उनकी तवक्को है या ये उनकी मनसूबाबंदी है। दूसरी तरफ इस बात पे गौर कीजिए कि ये जो जनूबी पारस की ऑयल फील्ड पर हमला हुआ है, तो उसके ऊपर फौरन कतर ने रिएक्ट किया और कहा है कि भाई ये जो ऑयल फील्ड है ये तो जी। हमारी ऑयल फील्ड के साथ मिलती है, तो अगर आप इसको आग लगाएंगे तो वो तो आग न रुक पाएगी, हमारी तरफ भी आएगी। तो ये तमाम वो मामलात हैं जिसकी वजह से ये स्ट्रैटेजी नहीं बल्कि रोज एक बनती बिगड़ती स्ट्रैटेजी मुझे नजर आ रही है। असल हिकमत अमली इसराइल की है, ट्रंप की नहीं है। और उस हिकमत अमली का सबसे बड़ा जुज यही है कि ईरान की जो इस्लामी जमहूरिया ईरान है
اس کی عسکری قوت بالکل ختم کر دی جائے۔ اس میں میرا یہ خیال ہے کہ خلیج کے ممالک کی بھی کچھ نہ کچھ ہمدردی اس موقف کے ساتھ ہو سکتی ہے، کہ اگر ایران ان پر میسائلوں سے اور ڈرون سے حملے کر رہے تو اس کی وہ صلاحیت ختم کر دی جائے۔ لیکن کیا ایسا کرنا آسان ہے، ممکن ہے اور بہت زیادہ جانی نقصان کے بغیر ہو سکتا ہے؟ اس بارے میں مختلف ماہرین کی مختلف آراء ہیں، اور میں کوئی ایک خاص رائے اس پر بنا نہیں سکا کہ کیا وہ ایسا کر بھی پائیں گے یا نہیں۔ دوسری طرف تیل کی بڑھتی ہوئی قیمتیں، بین الاقوامی بحران، مختلف اتحادیوں کا امریکہ کو چھوڑ دینا، یہ بھی وہ عوامل ہیں جن کے نتیجے میں ٹرمپ کو اپنے فیصلوں پر نظر ثانی شاید کرنی پڑ ہی جائے۔ اچھا، اب آپ نے نظر ثانی کا ذکر کیا۔ آپ نے اور ہم نے اپنی بالغ زندگی کے اندر ایک سپر پاور کو کولیپس ہوتے ہوئے دیکھا ہے، اور اس کے علاوہ بھی ہم نے بڑے ہنگامے دیکھے ہیں۔ آپ نے بہتر طریقے سے ڈاکومنٹ کیا، ہم نے صحافیانہ انداز سے ان کو دیکھتے رہے ہیں مسلسل۔ اب ایک کہانی یہ ہے کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ کی بات اس کے ایسے الائز جن کو وہ موک کیا کرتا تھا، جن کا وہ عام زبان میں توا لگایا کرتا تھا، جن کی وہ نقلیں اتارا کرتا تھا، جب وہ لوگ بھی اس کو گھاس نہیں ڈال رہے، تو ایک ایسی طاقت جس کا زور اب صرف کیوبا کے اوپر چلتا ہے اور اس کی کوئی بات ماننے کو تیار نہیں ہے، اور اس کا بس نہیں چل رہا کہ وہ آبنائے ہرمز کے ساتھ کیا کرے، کیا آپ دیکھ رہے ہیں کہ تاریخی پیرائے کے پیش نظر کے یہ ایک ڈکلائننگ پاور ہے، اور ٹرمپ جو ہے وہ شاید آخری کیل ہو اس امریکہ کی سپریمیسی میں؟ ٹرمپ کے آنے سے پہلے تو امریکہ کمپلیٹلی ڈکلائننگ پاور نہیں تھا۔ اس کے کچھ پہلو ایسے تھے کہ جن میں کمزوریاں تھیں، لیکن دوسری طرف اس کے پاس دنیا کی سب سے بڑی عسکری قوت تھی، ہے اور ابھی بھی موجود ہے۔ اس کی معیشت بہت مضبوط تھی، اس کے اندرونی نظام میں ایک استحکام تھا۔ ٹرمپ صاحب کی بہت سی پالیسیوں کی وجہ سے ان سب چیزوں میں ہل جل نظر آ رہی ہے۔ معاملہ کہاں جا کے ٹھہرتا ہے، بہت سے لوگ ابھی بھی یہ سمجھتے ہیں کہ شاید وہ کامیابی ہو جائیں اپنے مقاصد کے اندر، اور بالآخر ایران ہی یہ کہے کہ بھائی ٹھیک ہے ہم جنگ ختم کرتے ہیں۔ لیکن انہوں نے امریکہ کو بہرحال بہت زیادہ نقصان پہنچا لیا ہے بین الاقوامی طور پر۔ بہت سارے ممالک ان پر اعتماد اب نہیں کریں گے، شاید امریکہ پر بھی اعتماد نہ کریں، کہ اگر امریکہ کی رائے ہر 4 سال بعد بدلتی ہے ووٹروں کی رائے بدلنے کے ساتھ۔ آپ کو یاد ہوگا فرانس کے ایک سابق وزیر اعظم نے بڑا اچھا جملہ کہا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ ہم فرانس کی سیکیورٹی کو کیا وسکونسن میں رہنے والے جو دودھ پیدا کرنے والے ہیں ان کے اوپر چھوڑ دیں، کہ ہر بات امریکہ کے اوپر بھروسہ کرنا شروع کر دیں، جہاں ووٹر رائے بدلتے ہیں اور نئی حکومت تمام پالیسیاں بدل دیتی ہے۔ تو اس اعتبار سے امریکہ کمزور تو ہو گیا ہے بین الاقوامی طور پر اپنی بات منوانے میں، لیکن اس کی عسکری قوت برقرار ہے، اور وہ عسکری قوت تباہ کاری تو یقیناً پھیلا سکتی ہے، اور ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ایران میں پھیلا بھی رہی ہے۔ یہ فرمائے گا کہ امریکہ کے اندر کی جو بحث ہے اس کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ جب سے ان کے کاؤنٹر ٹیررزم کے چیف نے استعفیٰ دیا ہے، اس کے خلاف بھی بڑی کیمپین چل رہی ہے، اور ہم نے اس کے جو ایکس کے اوپر پوسٹ آیا اس کا اے آئی کا تجزیہ کروایا، تو وہ تجزیے کے اندر انہوں نے بہت سارے رسپانس ہیں، اس کا انہوں نے ایک سیمپل اکٹھا کیا، اور سیمپل کے اندر انہوں نے بتایا کہ تقریباً 60% لوگ اس کے حق میں بات کر رہے ہیں، 30% لوگ جو ہیں اس کو بہت تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں کہ تم چوہے نکلے، تم تو ریٹ ہو، تم بھاگ گئے ہو، اور تم دوغلے ہو، وغیرہ وغیرہ۔ 10% لوگ جو ہے تذبذب کا شکار ہیں۔ لیکن آج ٹرمپ کی طرف سے یہ بھی جاری کیا گیا کہ 93% لوگ جو ہیں میری ووٹ بینک کے اندر وہ میرے حق میں ہے، اس جنگ کے حق میں، ان کو کوئی تکلیف نہیں ہے، اور یہ جھوٹ پھیلایا جا رہا ہے میڈیا کے ذریعے۔ تو میں ذرا امریکہ کے اندر سینٹیمنٹ کو گیج کرنا چاہ رہا تھا، آپ کے خیال میں وار کے بارے میں سینٹیمنٹ کیا ہے؟ میرا یہ خیال ہے کہ یہ بات واضح ہے کہ جنگ کو بہت زیادہ مقبولیت حاصل نہیں ہے۔ جو ڈیموکریٹک پارٹی کے سپورٹر ہیں وہ تو ویسے ہی صدر ٹرمپ کے ہر فیصلے کے خلاف ہیں، لیکن وہ یہ جنگ چاہتے بھی نہیں تھے۔ دو ڈیموکریٹک صدور نے ایران کے ساتھ معاملات کو مختلف طریقے کے ساتھ طے کرنے کی کوشش کی، لیکن دوسری طرف ایک
कोर सपोर्ट ट्रंप की मौजूद है, इसलिए वो सदर बने हैं। और क्या वो कोर सपोर्ट मुकम्मल तौर पे उनके साथ है, मेरा नहीं ख्याल ऐसा है। बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि उन्होंने तो वादा किया था कि कहीं जंगें नहीं करेंगे, खासतौर पर मशरिक़ वस्ता में जंगों में शरीक नहीं होंगे, और अब वो फिर जंग की तरफ हमें लेके जा रहे हैं। अब तक क्योंकि इस जंग में ज़्यादा जानी नुकसान नहीं हुआ, तो शायद वो फैक्टर अभी तक लोगों की राय का एक सबब नहीं बना। लेकिन जैसे ही कोई जानी नुकसान हुआ, लोगों में इस पर भी रद्द अमल आएगा। मेरा ये ख्याल है कि जहाँ तक ये 93% की बात है, तो ये वैसी ही बात है जैसी पुराने ज़माने के डिक्टेटर्स के इंतखाबात के अंदर 60-60, 70-70% पर वोटों पर वो मुतमईन नहीं होते थे, हमेशा यही कहा करते थे कि 93%, 90%, 97% वोट हमें मिले। ये भी वैसी ही बात सदर ट्रंप ने कर दी है। उनकी राय को इस वक्त बहुत ज्यादा सवाल जवाब का सामना है, और बहुत सारे लोग खुद उनकी अपनी हुकूमत में, उनकी अपनी पार्टी में और उनके हामियों में ऐसे हैं जो उनके इस फैसले से मुत्तफिक नहीं हैं। अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो अल जज़ीरा ने रिपोर्ट किया है कि सऊदी अरेबिया का कहना है कि 2 उन्होंने मिज़ाइल, बैलिस्टिक मिज़ाइल और 2 ड्रोन उन्होंने इंटरसेप्ट किए हैं जो उनके मशरकी हिस्से की तरफ जा रहे थे, और एक रियाद रीजन की तरफ भी जा रहा था। तो जिसका आप जिक्र फरमा रहे थे कि अब रद्द अमल तो ईरान की तरफ से आएगा, और फिर जहाँ जहाँ पर अमरीकी बेसिस हैं उनको निशाना बनाने की कोशिश करेंगे, लेकिन बीच में ये जो ममालिक हैं ये भी फिर डिप्लॉय कर सकते हैं अपनी फोर्सेस को। इस वक्त जो सूरत हाल है उसके पेश नज़र आपका क्या ख्याल है कि ये जंग बुनियादी तौर पर जो इसराइल की तरफ से शुरू की गई, अमलन ईरान वर्सेस रेस्ट ऑफ द अरब ममालिक, ये बन सकती है? इसका इम्कान मौजूद है, और इसलिए मौजूद है कि ईरान ने अरब ममालिक पर हमला करना शुरू किया है। अगर वो सिर्फ बेसिस को निशाना बनाते तब भी कोई बात थी, लेकिन ये बात वाज़ेह है कि उन्होंने सिर्फ बेसिस को निशाना नहीं बनाया, अमरीकी अड्डों को निशाना नहीं बनाया, उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर को भी निशाना बनाया है। और वो ये कह रहे हैं कि जैसे हम अमरीका तक नहीं पहुंच सकते, इसलिए हम तुम्हें निशाना बना लेंगे। ये बात अरबों के लिए काबिल कबूल नहीं है, और इसका यकीनन कोई ना कोई रद्द अमल होगा जो ईरान के लिए अच्छा नहीं होगा। ज़रा पाकिस्तान की डिप्लोमेसी के ऊपर भी थोड़ी सी बात कर लें। इसहाक डार साहब भी सऊदी अरब में मौजूद हैं। ज़ाहिर है हम ये जंग नहीं चाहते, ना ही हमने शुरू करवाई है, ना हम इसको रोक सकते हैं, लेकिन वी आर इन दी आई ऑफ द स्टॉर्म। मैं आपसे जानना चाहूँगा कि जब आप ज़रा डिटैच होकर पाकिस्तान की पॉलिसी को देखते हैं, तो अभी तक जिस तरीके से हमने जो भी पत्ते हमारे हाथ में खेले हैं उनके बारे में आपकी राय क्या है? मेरा ये ख्याल है कि इस वक्त तक हमने एहतियात ही की है, और यही हमारे लिए बेहतर है। ईरान हमारा पड़ोसी है, अरब ममालिक हमारे हलीफ भी हैं, दोस्त भी हैं, भाई भी हैं, और फिर साथ ही साथ अमेरिका के साथ भी हमने ताल्लुकात बरकरार रखने हैं। इस मौके के ऊपर किसी किस्म की जज्बातियत का मुजाहरा ना करना और अपने मफादात को बचाना, यही हमारे लिए ज़रूरी है। क्या हम इसमें पूरी तरह कामयाब हुए हैं ये वक्त बताएगा, लेकिन हमारी कोशिशें बहरहाल इस वक्त तक सही समत में जा रही हैं। अगर हमने अमेरिका की तरफ ज़्यादा झुकाव दिखाया होता तो ये हमारे लिए प्रॉब्लम बनता, अगर हमने ईरान की तरफ झुकाव दिखाया होता तो ये हमारे लिए प्रॉब्लम बनता, और अगर हम अरब ममालिक के कहने के ऊपर कोई इकदाम करने पर तैयार हो गए होते तो ये भी हमारे लिए मुश्किल बनती। फरजाना कानी साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया और अपने तजिए से हमें नवाजा। नाजरीन, पाकिस्तान के साबिक एम्बेसडर टू द US और श्रीलंका हमें ज्वाइन कर रहे थे हुसैन हक्कानी। अब हम आपको जॉन हुसैन की तरफ लिए चलेंगे। सहाफ़ी हैं और लाइव हमें ज्वाइन कर रहे हैं तेहरान से। उम्मीद करते हैं कि लाइन हमारी बीच में नहीं कटेगी। जॉन साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी साहब। ये फरमाइएगा कि आप तेहरान से लेटेस्ट हमें क्या बता सकते हैं? बहुत कुछ हो चुका पिछले 24 घंटे में, और अब इसराइल की तरफ से ये भी प्लान जारी किया गया है कि जो भी ईरान के अहम ओहदेदार हैं उनको हम एक एक करके असैसिनेशन उनकी करेंगे। तो मैं ज़रा तेहरान के अंदर जो सेंटीमेंट है वो जानना चाह रहा हूँ, बताइए। बहुत बहुत शुक्रिया तलत साहब फॉर इनवाइटिंग मी। देखें, सेंटिमेंट ईरान के अंदर तो जाहिर है गुस्सा है, और लोग यहाँ पे जैसे जैसे लीडरशिप जाती रहेगी, लोगों ने कहा है कि वैसे वैसे इनके बदले की आग और भी बढ़ती रहेगी। देखें, आई थिंक पहले भी ये लीडरशिप को खत्म करके एक मिसकैलकुलेशन कर लिया था कि खत्म हो जाएगी लीडरशिप तो फिर फैसले भी रुक जाएंगे।
लेकिन हमने 12 दिन की जंग में भी देखा कि पहले ही दिन जब लीडरशिप चली गई तो फैसले और मजबूत हुए, लीडरशिप और मजबूत हुई नहीं। और पहले भी ईरान इराक की जंग थे, उसमें भी 1980 1981 में हफ्ते 3 बॉम्बिंग्स, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस बॉम्बिंग में प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, चीफ जस्टिस, पूरी काबीना और पार्लिमानी मेंबरान को खत्म कर दिया, और फिर भी ईरान जो है वो सर्वाइव किया। तो आई थिंक ये आयतुल्ला खामनाई के बाद इस जंग में भी जिस तरीके से हम लीडरशिप का मुजाहरा देख रहे हैं, आई डोंट थिंक जितने भी लीडर्स यहाँ पे चले जाए उससे फर्क पड़ेगा, क्योंकि सिस्टम इतनी कैपेसिटी रखता है कि वो एक तो सक्सेशन में डिसाइडेड होते हैं 3 से 7 लेयर्स में लीडर्स, और दूसरा ये कि लोग चले भी जाए तो पॉलिसी वही रहती है, तो नए लोग जो आते हैं वो उसमें एडजस्ट कर जाते हैं। तो सेंटिमेंट जो है वो गुस्सा है लोगों के। मैंने आपकी एक ठीक है, गुस्सा है, सेंटिमेंट। मैंने आपकी एक पोस्ट देखी थी जो जंग के शुरू के दिनों में आपने की थी, जब आप बाज़ार में घूम रहे थे और मार्केट्स को दिखा रहे थे और बता रहे थे कि कतई नज़र इस बहस से जो ईरान के बाहर हो रही है कि जी लोग कितने परेशान हैं, ये मार्केट्स खुले हुए हैं, लोग जा रहे हैं। मैं 17-18 दिन के बाद आपसे जानना चाहूँगा कि अगर आप इस वक्त बाज़ार में जाते हैं, ज़ाहिर है आप गए होंगे इस वक्त हमारे प्रोग्राम में आप, तो आपको क्या पहले जो दिन थे और आज के दिन है उनमें कोई फ़र्क लगता है एक्टिविटी में? तर साहब, मैंने कल भी एक वीडियो डाली है अपने फेसबुक और इंस्टाग्राम पे, उस पर आप देख सकते हैं। मैं सड़कों पे भी गया हूँ और दुकान के अंदर भी गया हूँ, और मैंने दिखाया है, ग्रोसरीज भी दिखाई है कि कितनी किल्लत है या नहीं है अभी तक ईरान के अंदर। और देखिए, पहले CNN आया और उसके बाद स्काई न्यूज आया, आप दोनों की रिपोर्टिंग भी चेक कर सकते हैं। अभी तक ईरान के अंदर ऑफिसेज खुले हुए हैं, रेस्टोरेंट खुले हुए हैं, कोई स्टॉक पाइलिंग नहीं है, सप्लाई एंड डिमांड का कोई इशू नहीं है। लोग नॉर्मली जिंदगी पहले भी गुजारते थे, 12 दिन की जंग में भी मैं ये कहता था, और अभी भी मैं यही कहूंगा कि लोग नॉर्मली जिंदगी गुजारते हैं। पार्क के अंदर आप जाएं तो अब तो इनफैक्ट और ज्यादा रात तक लोग बैठे होते हैं, क्योंकि एक मोटो जो है यहाँ पे ईरानियों का जंग के दौरान वो ये बना हुआ है कि खायाबुनारो खाली नहीं मिकोनी, मतलब अब हम सड़कों को नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि अमेरिका और इसराइल यहाँ पे चेक पॉइंट्स के ऊपर, जो पुलिस के चेक पॉइंट्स हैं उनके ऊपर मिसाइल्स गिराता है, और ये एक सेंटिमेंट डालना चाहता है लोगों के अंदर कि तुम लोग अपने घरों में बैठे रहो, खौफ में रहो और बाहर नहीं आओ सपोर्ट के लिए। तो यहाँ पे लोग उल्टा और ज्यादा सपोर्ट के लिए बाहर गवर्नमेंट के निकलते हैं। एंड आई एम नॉट एग्जैजरेटिंग दिस, मैं इसको मैंने कवर करके वीडियो में भी लगाया कि किस तरीके से लोग बाहर आते हैं लेट नाइट को। अच्छा, ये आपने ज़बरदस्त बात बताई। मैं CNN की ही एक रिपोर्ट देख रहा था जिसमें उन्होंने ये दावा किया है कि ईरान के अंदर जो मुमकिना तौर पर मुजाहरे हो सकते हैं, एक हैरानकुन रिपोर्ट है कि मुमकिना तौर पर मुजाहरों के पेश नज़र उन्होंने एक रिपोर्ट बनाई, उनके ख़िलाफ़ जो रेवोल्यूशनरी गार्ड है वो मज़ीद सख्ती करेगा और वो उनको निशाना बनाएगा और कहेगा कि ये दुश्मनों के साथी हैं। अभी तक कहीं पर आपको मुजाहरे की खबर तो नहीं आई, उसके अलावा जो हुकूमत और निज़ाम के हक़ में है और इसराइल और अमेरिका की बम्बार्डमेंट के ख़िलाफ़ गुस्से के इजहार में मुजाहरे हो रहे हैं, इसके अलावा कोई ऐसा सेंस कि यहाँ पर लोग जो हैं इस निज़ाम से तंग आए हुए हैं, प्रोटेस्ट की तैयारी कर रहे हैं? तरह साहब, एक तो देखें, पहले तक नहीं आई थी ये बात कि अगर कोई बाहर निकला तो क्या होगा। अभी रिसेंटली स्टेटमेंट जो आया था पुलिस का, वो आया था आयतुल्ला मुस्तफा खामनाई के इलेक्शन के बाद, और 9 दिन तक ये सिस्टम विदाउट एनी सुप्रीम लीडर चला। तो ट्रम्प की जो बातें थी कि वो आएगा और आयतुल्ला खामनाई को शहीद करेगा तो रेजिम चेंज हो जाएगा, अगर ऑपोजिशन होती, जो कि है हर मुल्क के अंदर होती है और यहाँ पे भी है, 10% लोग जो है वो अपोज कर रहे होंगे, नो डाउट। बट अगर ऐसा होता कि मेजोरिटी ऑपोजिशन में होती, तो हमें नजर आता कि जैसे ईरान के अंदर पहले लोग बाहर आए ग्रीवियंसेस को लेके, महसा अमीनी के दौरान या फॉर एग्जांपल रिसेंट प्रोटेस्ट के दौरान, वो दोबारा भी आते। वेस्टर्न मीडिया बहुत सारी चीजों को प्रोपोगेट करता है। 1953 में मुसद्दिक के दौर में डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड मुसद्दिक को बीबीसी ने खुद एक्सेप्ट किया कि हमने CIA और MI6 के कहने पे प्रोपागेंडा चलाया। तो इस दफा भी कोशिश यही थी इनकी कि इस दफा चारशंबे सूरी क्या होता है? चारशंबे सूरी लास्ट वेडनेसडे नाइट ऑफ ईरानियन कैलेंडर ईयर। चारशंबे सूरी को जब लोग बाहर निकलें, बॉन फायर करें, सेलिब्रेट करने के लिए जब वो निकलें, तो उनके बीच में जो है वो एजिटेशन क्रिएट की जाए या बाहर निकाला जाए आम लोग। मुझे भी यही लग रहा था शायद ऐसा हो सकता है, क्योंकि इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स भी ऐसी आई थी और काफी लोगों को पकड़ा भी गया था, जो कि स्टारलिंक और डॉलर्स और यूरोस और गन्स और मॉडर्न सर्वेलेंस इक्विपमेंट के साथ यहाँ पे बैठे हुए थे। तो बहरहाल ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, ना कोई प्रोटेस्ट के लिए निकला, ना कोई, आई थिंक कोई नहीं, कोई रेजिम चेंज का कोई कॉन्सेप्ट, ना कोई कू का कॉन्सेप्ट हुआ।
لیڈرشپ کے بغیر, اور نہ کوئی چیز ابھی ہو رہی ہے, نہ کوئی چیز ہوگی. یہ فنڈامنٹلی بلیف اس چیز کے اوپر بیسڈ ہے کہ ایران کے لوگ جو ہے وہ ایران کے خلاف ہیں. یہ جب تک آئیڈیا ٹرمپ کے دماغ سے نہیں جائے گا تب تک وہ یہ خواب کو چھوڑے گا بھی نہیں, آئی تھنک. لیکن کوئی فائدہ نہیں ہے اس چیز کو کیری آن رکھنے سے. اچھا, آپ ظاہر ہے یہ جنگ ایران کے کنٹرول میں نہیں ہے, یہ جنہوں نے کرنی ہے وہ اس کے اوپر تلے ہوئے ہیں, اگرچہ وہاں سے بھی متضاد ہمیں اب آراء مل رہی ہیں کہ جی پتہ نہیں جنگ وہ ختم کر رہے ہیں یا چلا رہے ہیں اس کو. جو اسٹریٹ کا سینٹیمنٹ ہے اس میں ظاہر ہے لوگ جنگ کسی صورت میں نہیں چاہیں گے کہ وہ چلتی رہے. بہرحال نقصان ہے, جب میں نمبر دیکھتا ہوں تو 8,000 کے قریب اہداف ہیں, اور یہ اہداف کیا ہیں, انفراسٹرکچر ہے اس میں. تو جو سویلین انفراسٹرکچر ہے اس کا نقصان کیا ہے اور اس کے اوپر لوگوں کے سینٹیمنٹ کیا ہے؟ پہلے سر 40,000 کے قریب سویلین انفراسٹرکچر ڈسٹروئی یا ڈیمیج ہو چکا ہے, جس کے اندر متعدد 25 سے زیادہ ہاسپٹلس ہیں, ریسکیو ٹیمز کے آفیسز ہیں, میٹرو اسٹیشنز ہیں, فائر ڈیپوز ہیں, الیکٹریسٹی کی اسٹیشنز ہیں. لوگ, یہ بات صحیح ہے کہ لوگ نہیں چاہتے جنگ کرنا اور لوگوں کو پسند نہیں ہے جنگ کرنا, لیکن آپ دیکھیں اتنی تباہی کی ہے یہاں پہ کہ لوگ ایک تو پہلے سے ہی اس جنگ کو دیکھ رہے تھے کہ ہوگی, اور ابھی جو اتنی تباہی ہوئی ہے تو لوگ وینجنس پہ جب ایک ایلیمنٹ آ جاتا ہے, اینڈ آئی ڈونٹ تھنک کہ ایرانی سمجھ رہے ہیں کہ وہ کنٹرول میں ہے جنگ کے, اور وہ چلا رہے ہیں اس جنگ کو, وہ ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھے ہیں. تو آئی تھنک لوگ بالکل اداس ہیں, کنسرن بھی ہیں, لیکن ساتھ ساتھ ایران ایک بڑا ملک ہے, 1.7 ملین اسکوائر کلومیٹر کا ایریا ہے, اور جو لوگوں کے گھر تباہ ہوئے ہیں ان کو موو بھی کیا گیا ہے پردیس کے اندر, فار ایگزامپل دوسری بلڈنگز میں. تو لوگ بالکل کنسرنڈ ہیں, لیکن آئی ڈونٹ تھنک کہ لوگ رکنا چاہ رہے ہیں, لوگ سیز فائر نہیں چاہ رہے ہیں یہاں پہ, لوگ یہاں پہ بدلہ لینا چاہ رہے ہیں. اور جب تک امریکہ یہاں نہیں چلا جاتا, لوگ سب یہی کہتے ہیں کہ جب تک امریکہ نہیں چلا جاتا اس ریجن سے, ہم جو ہے وہ نہیں ہتھیار چھوڑیں گے. ایک بڑا مشہور چل رہا ہے اس وقت سلوگن, می جنگیم می میریم ولی ذلت نمی وزیریم, مطلب ہم لوگ جنگ کریں گے, ہم لوگ لڑیں گے, رکیں گے, لیکن ذلت کو قبول نہیں کریں گے. تو یہ ایرانی جو ہے وہ آئی تھنک ابھی جس سینٹیمنٹ کے ساتھ چل رہے ہیں, آئی ڈونٹ تھنک کسی کا انٹرسٹ ہے اس کو روکنے کا, ایران میں ایٹ لیسٹ. جان حسین, بہت شکریہ, ہمیں بتایا کہ اس وقت ایران کے اندر سینٹیمنٹ کیا ہے. ناظرین, پروگرام ہمارا جاری ہے. پروگرام میں خوش آمدید ناظرین. تازہ ترین صورتحال ہم آپ کو بتا سکتے ہیں. جو دنیا بھر میں پیٹرول پرائسز ہیں وہ اوپر چلی گئی ہیں. امریکہ کا جو وائس پریزیڈنٹ ہے جے ڈی وینس, وہ اب کہتا پھر رہا ہے کہ ہمیں معلوم ہے کہ وی ہیو اے پرابلم. 2-3 مرتبہ اس نے کہا, اور ہمارے پاس کچھ سلوشن ہے, میں 2 دن میں آپ کو بتاؤں گا. لیکن ساتھ ساتھ جنگ بھی جاری ہے. ہمیں ڈاکٹر شیریں مزاری نے جوائن کیا ہے, سابق وفاقی وزیر اور ماہر بین الاقوامی امور کی. ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ. ایران کے اندر سے شروع کرتے ہیں. اب اسرائیل نے یہ پالیسی کا اجرا کیا ہے کہ جو بھی ان کا ہائی رینکنگ آفیشل ہے ان کو ہم نے اسیسینیٹ کرنا ہے. ابھی ہائی رینکنگ آفیشلز کی اسیسینیشن بھی انہوں نے کی ہے. یہ جن کو ریپلیس کیا ہے سعید جلیلی صاحب جو ہیں, میں ان سے بات کا آغاز کرنا چاہوں گا. اب ان کے پاس بڑا اہم عہدہ ہے اور کمانڈ کر رہے ہیں. آپ کے خیال میں یہ جو ٹرانزیشن ہے لاریجانی جیسے ٹاورنگ شخصیت کے بعد سعید جلیلی, اس کا کیا اثر پڑے گا؟ دیکھیں, بڑا انٹرسٹنگ ہے. ایک تو پہلے ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ جب ایران میں ریولیوشن آئی تھی, کچھ عرصے بعد جب عراق کے ساتھ جنگ ہو رہی تھی, اور ایک جنگ جس میں یورپینز نے کیمیکل ویپنز عراق کو دیے تھے, اگر آپ کو یاد ہو, جو ایران کے خلاف استعمال کیے گئے, اس وقت ایران کی ریولیوشنری لیڈرشپ تقریباً ساری ایک ٹیررسٹ اٹیک سے مارٹر ہو گئی تھی, شہید ہو گئی تھی. لیکن ریولیوشن چلتی ہی رہی تھی, ریولیوشن ختم نہیں ہوئی. تو یہ جو یہ اسرائیل اور امریکہ وغیرہ سمجھ نہیں پاتے کہ ایران اور جو شیعہ ایسپیکٹ ہے وہ کہ اس کا کیا امپیکٹ ہے, اس کی کیا گراؤنڈنگ ہے. کوئی فرق نہیں پڑتا, آپ ایک لیڈر کو مارٹر کریں گے اور لیڈرشپ آ جائے گی. اور یہ جو ریپلیسمنٹ آئی ہے سعید جلیلی, یہ آپ کو پتہ ہے یہ بھی ڈپلومیٹ تھے, لیکن یہ ہارڈ لائنر ہے, سخت ہارڈ لائنر ہے. یہ پہلے نیوکلیئر
نیگوشیٹر تھے ایران کے. اس کے بعد جس پوزیشن پہ اب آئے ہیں یہ پہلے بھی اس میں تھے ہمیں 2007 سے 2013 تک. اور ان کا جو موقف ہے وہ بڑا کلیئرلی ہے کہ ویسٹرن ممالک کے ساتھ خاص طور پہ امریکہ کے ساتھ ہم نے نیگوشیٹ اور کمپرومائز نہیں کرنا. بیسک جو 1979 کی ریولیوشن کے جو بیسک ہارڈ کور بلیفز ہیں یہ ان میں سے ادھر کھڑے ہوتے ہیں. ہی از آن دا ہارڈ لائنرز, ون آف دا ویری اسٹرانگ ہارڈ لائنرز, بٹ ڈپلومیٹ بھی رہے ہیں. تو ان کی سٹینڈنگ بھی بہت مطلب کوئی ایسے ہی نہیں ہے, ہی از ون آف دا لیڈرشپ میں سے آئے ہیں. بٹ جب بھی یہ ایک ایرانی لیڈر کو شہید کرتے ہیں تو اس سے زیادہ اسٹرانگ اور ہارڈ لائنر آتا ہے, اور یہ بڑا کلیئرلی جلیلی کی اپوائنٹمنٹ میں اب واضح ہو گیا ہے. تو اگر وہ سمجھ رہے تھے کہ لاریجانی کو شہید کر کے لیڈرشپ کمزور ہو جائے گی تو الٹ ہوا ہے. ہر دفعہ الٹ ہوتا ہے کیونکہ یہ سمجھ ہی نہیں پاتے. اور یاد رکھیں ہمارے سارے امام شہید ہوئے ہیں, تو یہ شہادت کا جو کانسیپٹ ہے شیعہ اس میں یہ چلتا آ رہا ہے ہزاروں سال سے. تو یہ ٹرمپ تو خیر ہر چیز میں جاہل ہے, اس کو تو کچھ سمجھ ہی نہیں, لیکن یہ جو روگ اینٹی اسرائیل ہے ان کو بھی ابھی تک سمجھ نہیں آئی. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ اب ایران کی طرف سے جو آواز آئی ہے جب سے ان کے پارس گیس فیلڈ کے اوپر حملہ ہوا ہے, انہوں نے کہا جی کہ آپ نے ہمارے انفراسٹرکچر کو نشانہ بنایا ہے اور آپ کی تمام بیسز جو ہیں اب ہماری نشانے پر ہیں, اور کچھ آ رہی ہیں خبریں بھی کہ سعودی عرب کے بعض ایریاز میں میزائل انٹرسیپٹ ہوئے ہیں. انہوں نے ایک لفظ استعمال کیا ہے ایران میں سے, ٹوٹل وار کے لیے تیار ہیں. تو اس سے آپ تجزیاتی طور پر کیا اخذ کرتی ہیں؟ ٹوٹل وار ایران کے پرسپیکٹیو سے کیا ہے؟ دیکھیں ایران کا تو ہے ہی ٹوٹل وار, ان کی وار آف سروائیول ہے, سیدھی سادھی بات ہے. ایرانین نیشن کی وار آف سروائیول ہے. تو انہوں نے جو بھی کرنا ہے, جو ہتھیار ہیں, جو سٹریٹجیز ہیں, جدھر وہ امریکہ کو نقصان اور اسرائیل کو نقصان پہنچا سکتے ہیں وہ کریں گے. کیونکہ یہ اسرائیل اور امریکہ تو ایک قتل عام پہ شروع ہو گیا نا, ایرانی قوم کے قتل عام پہ ہے, ایرانی لیڈرشپ کے قتل عام پہ. تو پھر اگر وار آف سروائیول ہے تو ایران سب کچھ وہ کرے گا جو اس کو کرنا پڑے گا سروائیو کرنے کے لیے. تو اگر آپ ان کے اب دیکھیں بشیر پلانٹ کے پاس بھی ایکسپلوژن ہوا ہے, اگر یہ نیوکلیئر سیویلین ری ایکٹرز کو اٹیک کرتے ہیں تو ایک ریڈیو ایکٹیویٹی پھیلے گی, اور وہ صرف ایران میں نہیں پھیلے گی, پورے خطے میں نیبرہڈ میں پھیلے گی. اور ایران اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اسرائیل کی جو کلینڈسٹائن نیوکلیئر فیسلٹیز ہیں ادھر نہیں اٹیک کرے گا تو یہ بھی غلط فہمی ہے. ایران کے پاس اب واضح ہو گیا ہے میرے خیال میں پوری دنیا کو کہ ایران ہیز دا ویئر ود آل کہ اسرائیل کو وہ بار بار اٹیک کر سکتا ہے اور کر رہا ہے. لیکن کیا اتنے اٹیکس کے بعد اور امریکن ایسٹ, اگر میں پوچھ پاؤں جو نمبرز ہیں اس میں یہ بار بار ڈونلڈ ٹرمپ کہتا ہے کہ ہم نے مکمل طور پر ان کی صلاحیت کو ختم کر دیا, 8000 اٹیکس کیے ہیں, 120 سے زیادہ ایرانی جہاز تباہ کیے ہیں, اور اب تو انہوں نے جو ہیں بڑے بامز وہ بھی استعمال کر لیے ہیں جو ڈیپلی پینیٹریٹ کرتے ہیں پہاڑوں کے نیچے زمین, بنکر بسٹرز جو ہیں. اب میں آپ سے جاننا ہی چاہوں گا کہ اس کے باوجود ایران کے پاس جو صلاحیت ہے آپ کے خیال میں وہ اتنی مؤثر ہو سکتی ہے کہ ٹوٹل وار کے اندر میسو ریٹیلیشن کریں؟ ابھی کر نہیں رہے. آپ نے دیکھا ہے جو اٹیک ہوا ہے اس کے بعد ٹیل اویو وغیرہ پہ فل سکیل اٹیک ہو گئے ہیں. ایران پہلے کم لیتھل میسائلز استعمال کر رہا تھا, اب زیادہ لیتھیلٹی میں جا رہے ہیں. اور دیکھیں ان کی پریسیجن بڑھتی جا رہی ہے, اور آئی ایم شور ان کو اس میں ایڈ اور ٹیکنیکل اسسٹنس مل رہی ہے اور ممالک سے بھی. آئی ایم شور روس بھی ان کی کچھ ٹیکنالوجیکل ہیلپ کر رہا ہوگا, بیکاز پریسیجن ہم نے پہلی دفعہ دیکھی ہے اس جنگ میں ایران کے پاس جس طرح ٹارگیٹنگ ہوئی ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ بالکل ان کے پاس کیپیبلٹی ہے, اور یہی ٹرمپ کو فرسٹریشن ہوتی جا رہی ہے بیکاز اس نے
ایک تو پلان نہیں سوچا نہیں تھا کہ ایران ان کے ایسٹس اور ان کے الائز پہ اٹیک کرے گی، ان کی بیسز پہ اٹیک کرے گی، بیکاز اور یہ بیوقوفانہ سوچ تھی. اگر ٹرمپ سمجھتا ہے کہ وہ جو مرضی کر لے، اور کیونکہ امریکہ نہیں پہنچ سکتی امریکن میزائلز، تو obviously ایران امریکن ایسٹس اوورسیز کو ٹارگٹ کرے گا، اور وہ کر رہا ہے اور بڑی سکسیسفلی کر رہا ہے. لیکن پرابلم یہ اب ہو گئی ہے کہ امریکہ جنگ بڑھاتا جا رہا ہے، اسرائیل بڑھاتا جا رہا ہے، تو جنگ کا جو سکوپ ہے، جو کیا کہتے تھیٹر ہے، وہ بڑھتا جا رہا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں، اور یہ جنگ جس طریقے سے پھیلتی جا رہی ہے، اس میں کوئی اینڈ نہیں نظر آ رہی. مجھے تو لگتا ہے ٹوٹل ڈسٹرکشن میں کوئی وکٹر بن ہی نہیں سکتا. کوئی نہیں کہہ سکتا ہم جنگ جیت گئے ہیں، لیکن ایران کے لیے لٹرلی وار آف سروائیول ہے. آپ نے اگلا میرا سوال پریمپٹ کر لیا. بالکل آخر میں آپ سے میں پوچھنا چاہ رہا تھا کہ آپ کے خیال میں جو سناریوز بن رہے ہیں وہ کس قسم کے بن رہے ہیں، لیکن آپ نے خود ہی فرما دیا کہ اس میں سے کوئی رستہ نکلتا ہوا نظر نہیں آ رہا، اور جو جنگ کا پھیلاؤ ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے، علاقے کے حوالے سے بھی، انٹینسٹی کے حوالے سے بھی، اور جو دونوں سائڈ کے اوپر کمٹمنٹ ہیں ان کے سٹیٹڈ گولز. ایران نے سروائیو کرنا ہے، امریکہ نے اس میں سے وکٹری نکالنی ہے، اسرائیل نے اس تمام معاملے کے اندر عربوں کو بھی تباہ کرنا ہے اور عجم کو بھی تباہ کرنا ہے. اس کا تمام جو ہے نا گول واضح ہے. کیا کہیں پر آپ کو کوئی ایسا نقطہ جی گو ہیڈ بتائیے. دیکھیں ایک طریقہ ہے، ایک ہی طریقہ ہے کہ جتنی امریکن بیسز ہیں گلف میں، عرب کنٹریز میں، وہ ان بیسز کو بند کریں فوری طور پہ. بالکل ریفیولنگ فیسلٹی نہ دیں اور نہ دیں، تاکہ گلف کے مسلمان ممالک اور ایران اکٹھے ہو جائیں. ایک ہی طریقہ ہے کہ جنگ پورے خطے کو اور زیادہ امپیکٹ نہیں کرتی. لیکن کیا یہ قابل عمل ہے؟ will it happen؟ جب تک یہ کیا یہ ہوگا؟ وہ تو ٹھیک ہے، اگر ایسا ہو تو بہت اچھا. It should happen. میں کہتی ہوں کہ یہ ایک سیلف سروائیول ہے. سارے ممالک گلف کنٹریز کا بھی سروائیول اسی میں ہے. دیکھیں بحرین میں آپ کو پتہ ہے پاپولیشن 80% شیعہ ہے، ادھر پہلے بھی اپرائزنگز ہو چکی ہیں. میں سمجھتی ہوں کہ گلف کنٹریز کو ری تھنک پورا فوری طور پہ کرنا چاہیے. OIC کی ابھی میٹنگ ہو رہی ہے، پاکستان بھی وہاں ڈار صاحب بھی گئے ہوئے ہیں. یہ وقت ہے کہ یہ ممالک ایران کے ساتھ کچھ ڈائیلاگ کریں اور سب سے پہلے امریکہ کی بیسز بند کریں، کیونکہ پھر کم سے کم جنگ کا پھیلاؤ کم ہوگا علاقے میں. جب تک یہ نہیں کریں گے جنگ پھیلتی جائے گی اور اس سے کسی کو فائدہ نہیں ہونا. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ. آپ نے ہمیں ناظرین ڈاکٹر شیریں مزاری ہمیں بتا رہی تھیں کہ ایک ہی طریقہ ہے کہ بیسز کو بند کیا جائے، اس کے علاوہ فی الحال رستہ نکلتا ہوا نظر نہیں آ رہا. اب ہمیں لامحالہ پاکستان کی سیاست کے اوپر بھی بات کرنی ہے، لیکن یہ سیاست ویسے ہی چل رہی ہے جیسے پہلے چلتی رہی ہے. آج جنید اکبر صاحب نے اس کے اندر مزید مرچ مسالہ ڈالا کہ عید کے بعد اب جب ہم عمران خان کی رہائی کے لیے لوگوں کو بلائیں گے تو کس قسم کے لوگ ہمیں چاہیے. تو ثابت یہ ہوا کہ پی ٹی آئی کے ایم این ایز اور ایم پیز کو برا بھلا کہلوانے سے بچانے کے لیے لوگ خود سے یہ کہیں کہ ہم گولیاں کھانے کو اور مرنے کے لیے تیار ہیں. اس کے اوپر عرفان خان نے جرنلسٹ ہیں، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، گولیاں کھانے کے لیے کیا اپنے بچوں کو بھی نکالیں گے؟ 3 سوالیہ نشان. گولیاں کھانے کے لیے غریب اور دوسروں کے بچوں کو کیوں ایندھن کے طور پر استعمال کر رہے ہیں؟ کیا ایم این ایز اور ایم پیز کے تمام بھائی، بیٹے اور رشتہ دار بھی گولیاں کھانے کے لیے نکلیں گے، یا یہ پیکج صرف غریب کے بچوں کے لیے ہے؟ اب دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا جواب آتا ہے، کون والنٹیئر کرتا ہے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے خاندانوں میں سے. اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.